अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इसमें जामिया ऑफिशियल। आज जुमेरात है 30 जुलाई 2026 और ये हमारा सुबह का खुसूसी व्लॉग। मेहरबानी कभी ये चैनल पसंद आ जाए तो आप इसे सब्सक्राइब फरमा लें, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूंगा। बात यह है कि आज एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, उसके ऊपर बात करेंगे। आजाद जम्मू कश्मीर की सूरत हाल, रावलाकोट और जो इस सबके बीच पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो गुल खिला रहे हैं, इसके ऊपर जरूर बात करनी है। साथ सुबह के व्लॉग में हमारी कोशिश है कि इंटरनेशनल जो हमारी कवरेज है वो जारी रहे, बिलखुसूस ईरान अमेरिका तनाज़ा, उसमें एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। वो ये कि इंटरनेशनली बैनुल अक़वामी अखबार ये मान रहे हैं या ये सुर्खी जमा रहे हैं या ये तबसरा कर रहे हैं कि सऊदी अरब इस जंग का हिस्सा बाकायदा बन चुका है, जो इराक पर हमले हुए बुध और जुमेरात की दरमियानी शब। इसके साथ कुछ अहम खबरें अफगानिस्तान से मिली हैं, जहां अब परफ्यूम का इस्तेमाल हराम करार दे दिया गया है। मंगनी की रसूमात, अंगूठी पहनाना, मेकअप करना, ये सब हराम करार दे दिया गया है। BBC ने इस पर बड़ी तफसीली खबर छापी है, उसकी डिटेल्स मैं आपकी खिदमत पेश करूंगा। सबसे पहले मैं अर्ज करूं कि जो सूरत हाल पाकिस्तान में है, उसके ऊपर इस नाचीज़ के हालिया 3 से 4 जो व्लॉग्स हैं, उसमें दर्द दिल के साथ गुजारिशात मैं आपकी खिदमत पेश कर चुका हूँ। बार बार दोहराना मकसूद नहीं है। अर्ज़ यह है कि आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसका मैंने जिक्र किया, ये तर्जुमान पाक फौज की जानिब से जिसकी इत्तला दी जा रही है, तो ऑब्वियसली ये बराह रास्त जब नशर होगी दोपहर के वक्त, तो उसमें आज़ाद जम्मू कश्मीर की सूरत हाल, अमन अमान की सूरत हाल, बलूचिस्तान की सूरत हाल, उस पर सवाल उठेंगे। देखना होगा कि जवाब क्या हैं और अफवाज पाकिस्तान इस सिलसिले में क्या राय रखते हैं। लेकिन ये तो आज दिन की कहानी है, दिन ढले उसके बाद दोपहर के बाद मालूमात मिलेंगी। असल बात इस सारी सूरत हाल में हमारी सियासी कुव्वतें, सियासी जमातें, उनके रहनुमाओं का किरदार है। यानी मरहम पट्टी करने की बजाय, ज़ख्मों पर मरहम रखने की बजाय, अशजोई दिलजोई करने की बजाय, कोई हल निकालने की बजाय, गलती कब कहाँ किससे हुई उसका इदराक करने की बजाय, आप देखें कि दो बड़ी जमातें जो हुकूमत में हैं, इनके तमाम रहनुमा सूबाई दर्जे की क़यादत और नेशनल दर्जे की क़यादत पिछले 2-3 दिनों से टॉक शोज़, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, सोशल मीडिया एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई। क्या आपको लगता है कि अवाम इनकी ये गुफ्तगू एक दूसरे के ऊपर चढ़ाई, इक़्तिदार की कशमकश, फॉर्म 47 के ताने, ये सब सुन के बड़े मुतासिर होते होंगे? आई डोंट फील सो। मैंने कुछ लोगों से बात की, पब्लिक एट लार्ज से, दे डोंट बॉदर इवन कि ये क्या कर रहे हैं। जिन मौज़ूआत पे इन्हें बात करनी चाहिए उसके ऊपर इनकी ज़ुबान बंद है। जिन मौज़ूआत के लिए इन्हें आगे बढ़कर हल निकालना चाहिए, वहाँ इन्होंने अपने हाथ पाँव बांधे हुए हैं। ये है सबसे बड़ा मेरे मुल्क का अलमिया, क्योंकि हम कोशिश करते हैं कि संजीदगी से किसी मामले के ऊपर बात करें, वगरना इन जमातों की तर्जुमानी करने वाले बेपनाह हैं, इन जमातों के हक में दलाइल देने वाले बेपनाह हैं और इनके खिलाफ बात करने वाले भी बेपनाह हैं। असल बात यह कि तारीख कैसे याद रखेगी? तारीख कहेगी कि जब आज़ाद जम्मू कश्मीर में कशीदगी थी, कई खतरात मौजूद थे, तो इन जमातों के रहनुमाओं को प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके एक दूसरे पर पॉइंट स्कोरिंग करने की फुर्सत थी, बात करने की फुर्सत नहीं थी। बड़े बड़े ज़ुआमा खामोश बैठे हुए थे, इतनी सी हकीकत। अब आ जाते हैं ज़रा ये जो इंटरनेशनल हमारी कवरेज का सिलसिला है, इसमें डेवलपमेंट बड़ी खास और अहम हो चुकी है और वो बड़ी परेशानी का बायस हो सकती है। बार बार आप शेयर कर रहे थे। देखिए, एक तो आप सब जानते हैं कि इसराइल हो, वेस्ट हो, अमेरिका, सबकी ख्वाहिश थी कि अरब ममालिक बराह रास्त ईरान के साथ जंग में जाएं और ये उनको हथियार सप्लाई करें, उनको थपकी दें और बाहर बैठ के तमाशा देखें, क्योंकि वो खुद ही एग्जॉस्ट हो चुके हैं। आपने डेटा देख लिया था सारा। अब ये हुआ है कि क्लैश रिपोर्ट से लेकर दीगर इदारों ने खबर छापी। सुर्खी देखिए, सऊदी अरबिया एंटर्स द ईरान वॉर। जो हालिया मुश्तरका हमले किए सऊदी अरब ने अमेरिका के साथ मिलकर, जिसकी तस्दीक सेंटकॉम ने की, इराक के अंदर, वस्ती इराक के अंदर, वस्ती इराक का एक इलाका है जिसे इराक का सूबा दियाला, वहाँ ये हमला हुआ था। उसमें पास्तरान के हामी अखबार और ईरानी मीडिया अल जज़ीरा बिलखुसूस तस्दीक कर रहा है कि इसमें पास्तरान के 4 अहम एडवाइजर्स या टेक्निकल एक्सपर्ट्स वो जान से गए हैं। सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है, इसके बावजूद कि ईरान की जो हुर्रियत या ईरान ने जिस तरह जंग का मुकाबला किया, हमने उसके ऊपर खुलकर बात की, उनके जज्बात की बात की, लेकिन पहला सवाल ये पैदा होता है जो सहाफ़ी का काम है कि आखिर पास्तरान के लोग इराक में क्या कर रहे थे और वहाँ जो मिलिशिया है जो सऊदी अरब की सरजमीन पर हमले कर रही है, उसकी मुआवनत के लिए क्यों मौजूद थे? एक सवाल पैदा होता है। तारीखी पस मंज़र में जाएंगे तो तारीख बहुत भयानक है, उसमें न जाइएगा। पहला सवाल है। अब ये सऊदी जो वज़ीर दिफ़ा हैं खालिद बिन सलमान, ये अचानक पहुंचे हैं अर्जेंट मीटिंग करने वाशिंगटन में, जेडी वैंस के साथ ये मिले हैं और सऊदी अरब का मानना है कि ये सूरत हाल जो है, यानी सऊदी अरब के ऊपर हमले इराक की जानिब से, यमन की जानिब से, ये बढ़ेंगे। एक्सियोस वाला जो बराक रेविड है वो रिपोर्ट करता है कि ये प्रो जो ईरानियन इराकी मिलिशिया हैं, इसके बारे में सऊदी वज़ीर दिफ़ा ने वहाँ जाके कहा कि इन्होंने रेड लाइन क्रॉस की, क्योंकि इन्होंने मशरिक़ और मगरिब दोनों जगहों पे, इधर से यमन और ऊपर से इराक से जो ऑयल तनसीबात थी उनके ऊपर हमला किया। कुछ जगहों पर नुकसान हुआ, उसके सैटेलाइट इमेजेस आए। फिर सऊदी लेड कोलिशन में जो जॉइंट स्टेटमेंट है उसमें अमेरिका और सऊदी फोर्सेस का जिक्र आया, सेंटकॉम ने जारी की। उसके तहत इन्होंने वहाँ पे हमले किए। उसमें 20 अफराद मारे गए। आज जो तस्दीक हो रही है, जब मैं जुमेरात के दिन आपसे मुखातिब हूँ, उसमें वो 4 पास्तरान के लोग हैं, उनकी तस्वीर भी जारी की गई हैं। पास्तरान के 4 लोग हैं जो उसमें जान से गए हैं। तो अब बराक रेविड कहता है कि सऊदी अरब ने वहाँ एक तो तशवीश का इजहार किया, जॉइंट कॉपरेशन की बात की, लेकिन ये भी कहा कि सऊदी अरब डी एस्केलेशन चाहता है, मामले को आगे नहीं बढ़ाना चाहता। खतरा उन्हें यह है कि सूरत हाल बिगड़ जाएगी। असल बात वो है जो मैं आपसे कर रहा हूँ कि जब इंटरनेशनल मीडिया पर यह सुर्खी जम जाए कि सऊदी अरेबिया एंटर्स द ईरान वॉर, कि सऊदी अरब पब्लिकली पहली बार ना सिर्फ उन्होंने तस्लीम किया कि उन्होंने ईरान पे हमला किया अमेरिका के साथ मिलकर, बल्कि पहली बार ये हकीकत में मंजर आम पर आई कि वो इस जंग का फिर इसका मतलब हिस्सा बन गए। इससे पहले बहरीन और कुवैत वो सीक्रेटली यूएई की मदद से ईरान के ऊपर उन्होंने हमले किए। इस जंग के दौरान यूएई के तैयारे उड़ के गए ईरान के अंदर, लेकिन वो पब्लिकली इसे एक्सेप्ट करने से इनकारी रहे, बहरीन भी। लेकिन ये पहला मौका है कि सऊदी अरब ने ये तस्लीम किया है। उनका सबसे बड़ा जो शिकवा है वो ये है
کہ یمن میں جو حوثی انہیں ایران کی حمایت حاصل ہے، عراق میں جو ایک ملیشیا ہے جس کو کہا جاتا ہے نیم فوجی گروہ ہیں یہ پاپولر موبلائزیشن فورس، اور عراقی وزیر اعظم کا دورہ تھا جو کینسل بھی ہو گیا، سعودی عرب آ رہے تھے، وہاں پہ ہنگامی صورتحال ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عراق میں موجود جو ملیشیا ہے یہ کیوں سعودی عرب پہ حملہ کر رہی ہے اور ان کو کس کی حمایت حاصل ہے؟ اور سعودی عرب کا یہ ماننا الجزیرہ کا اور دیگر کا کہ حملے جس جگہ کیے گئے عین اسی جگہ IRGC کے یہ ٹیکنیکل لوگ موجود تھے اور اس میں 4 وہ اور 5 دیگر لوگ مارے گئے۔ یہ لوگ کیوں تھے یہاں پہ؟ یہ سوال سعودی عرب کا بالکل جینون اور لیجیٹیمیٹ ہے، رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ، لیکن یہ تہران نواز جو مسلح گروہ ہیں یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سعودی عرب پہ دوبارہ حملہ کریں گے، ان کو جواب دیں گے۔ تصدیق میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایرانی میڈیا بھی کر رہا ہے، الجزیرہ بھی کر رہا ہے۔ اب آپ کو میں اکثر اپنے ولاگس میں ایران کی نیوز ایجنسی ہے تسنیم، اس کا ذکر کرتا ہوں، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیٹ ایفیلیٹڈ نیوز ایجنسی ہے۔ تو تسنیم کا جو ایکس کا اکاؤنٹ ہے ٹویٹر کا، یہ جو امریکی سامراج ویسٹرن سامراج ہے اس کی حقیقت اگر آپ نے دیکھی تو اس کو سسپینڈ کر دیا گیا، ایکس کے اکاؤنٹ کو سسپینڈ کر دیا گیا، حالانکہ 42 ارب ڈالر کے قریب، اس سے بھی زیادہ رقم پچھلے چند برسوں میں اسرائیل جو ہے وہ جھونک چکا ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر اپنی حاکمی اوپینین بہتر کرنے کے لیے۔ وال اسٹریٹ جرنل کے تمام اخباروں کے اوپر الزام رکھتے ہیں۔ تو انٹرنیشنل میڈیا ایک اپنی ہیجمنی کے باوجود اگر تسنیم نیوز ایجنسی سے ڈرتا ہے جو ایران سے جاری ہوتی ہے، ایرانی موقف بیان کرتی ہے اور ایرانی حکومت کا موقف بیان کرتی ہے، تو اس کو بند کر دیا انہوں نے۔ کوئی مسئلہ نہیں، اور بڑی نیوز ایجنسیاں وہاں جاگ جائیں گی۔ لیکن دوسری خبر اس سلسلے میں بہت اہم ہے جس کا میں نے ذکر کیا کہ چین سے کچھ 400 سے زائد راکٹ لانچر جو مین پیڈ ہیں، رائٹرز نے خبر دی کہ وہ پہنچیں گے ایران اگلے چند ہفتوں کے دوران۔ تو ٹرمپ سے یہ سوال پوچھا گیا، اس نے کہا مجھے مایوسی ہوگی اگر ایسا ہوا، کیونکہ شی جن پنگ نے کہا تھا کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، لیکن اگر وہ کر رہا ہے تو مجھے مایوسی ہوگی۔ اس کے اوپر جو تفصیل چھاپی گئی ہے QW-12 اور FN-16 نامی یہ لانچرز ہیں، شولڈر فائرڈ ایئر ڈیفنس میزائل لانچرز، ادھر سے کندھے پہ رکھ کے، صرف میزائل لانچرز نہیں ہیں، وہ تو ہر جگہ دستیاب ہیں، ایئر ڈیفنس میزائل لانچرز، کہ اگر انہیں لگے کہ کوئی میزائل کوئی جہاز ان کی طرف آ رہا ہے تو نیچے سے کھڑے ہو کے ایک مین میڈ لانچر کے ذریعے اس پہ حملہ کر سکتے ہیں، اور 400 سے زائد 70 ملین کی ڈیل ہے۔ یہ کام خراب ہو گیا بہرحال جو سعودی عرب کا اس طرح سے جو خبر لگائی انٹرنیشنل میڈیا نے، چاہے سعودی عرب چاہے کہ وہ ڈی ایسکیلیٹ چاہتے ہیں، لیکن انٹرنیشنل میڈیا یہی فریم کرے گا کہ سعودی عرب اس جنگ میں آ چکا ہے۔ یہ منگل اور بدھ کے درمیانی شب حملہ کیا گیا تھا جس میں یہ 20 افراد مارے گئے تھے، اور اس سے پہلے عراق سے ہی حملہ ہوا تھا جب سعودی عرب کی آئل تنصیبات بری طرح سے ڈیمیج ہوئی تھیں۔ ایک اسرائیل کے سابق وزیر اعظم ہے نفتالی بینٹ، اس کا مقصد ذکر کرتا ہوں، ایک پوڈ کاسٹ میں اس نے دوبارہ کہا ہے کہ قطر آر ٹیررسٹ اسٹیٹ، یہ دہشت گرد ریاست ہے اور دے آر ٹیررسٹ ان سوٹس، یعنی پینٹ کو ٹائی میں ملبوس دہشت گرد ہیں، اور ان کے بیچ اور ایرانیوں کے بیچ واحد فرق یہ ہے کہ قطری پینٹ کو ٹائی پہن لیتے ہیں لیکن یہ دہشت گردوں کی فنڈنگ کرتے ہیں۔ تو مجھے لگ رہا ہے کہ بار بار اس کی جانب سے یہ بیان آنے کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کا اگلا ہدف قطر ہے۔ ہم پچھلے کئی دنوں سے اس بارے میں آپ کو خبر دے رہے ہیں۔ ٹرمپ نے رات گئے ایک بار پھر یہ کہہ دیا کہ وی آر گوئنگ ٹو ہٹ دیم ویری ہارڈ، ایران کے اوپر، کیونکہ رات گئے ایک اطلاع یہ کہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ایران کی جانب سے جارڈن میں جو ان کی ایئر بیسز ہیں ان کو ٹارگیٹ کیا گیا، 5 راکٹ برسائے گئے جو کہتے ہیں ہم نے انٹرسیپٹ کیے، بٹ ٹرمپ کہتا ہے کہ اب ہم انہیں وی آر گوئنگ ٹو ہٹ دیم ہارڈ بیکاز اٹس آور ٹرن ٹو ہٹ دیم، اب ہمارا وقت ہے کہ ان کے اوپر جوابی کارروائی کریں۔ آگے آ جائیں، اب بات کر لیتے ہیں ذرا افغانستان کی۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا ٹرمپ وہ جو لنڈسے گراہم، ان کا سینٹر بڑا کٹر قسم کا، اسرائیل نواز، مسلمانوں کے بڑا خلاف رہا، وہ نکل گیا اگلے جان، تو اسرائیلی وزیر اعظم بھی وہاں پہنچا تو اس کی آخری رسومات میں تو وہ سیرمنی ہو رہی ہے چرچ کے اندر، تو وہاں ٹرمپ بیٹھا ہوا فرنٹ رو کے اندر، JD وینس بھی ہے، وزیر خزانہ بیٹھا ہوا ہے، اسے اونگ بھی آ رہی ہے اور وہ دھنیں بھی سن رہا ہے، جو سیرمنی ہوتی ہے روایتی طور پر اس کا انداز میں وہاں بیٹھا ہے۔ تو تنگ آ کے اس نے جو ٹک ٹاکس ہیں، وہ چھوٹی ڈبی میں جو مینتھول کی گولیاں ہوتی ہیں ٹھنڈی ہوا والی، وہ چبانا اس نے شروع کر دی ادھر دیکھ کے، اور اس نے پھر JD وینس کو پیش کی، اس نے البتہ لینے سے انکار کیا۔ ٹرمپ بور ہو رہا تھا وہاں کی رسومات میں، گو کہ بڑا حامی تھا لنڈسے گراہم کا۔ افغانستان سے جو خبر آئی ہے وہ عجیب ہے، ہو سکتا ہے سننے والوں کو بہت پسند آئے۔ افغانستان میں جو ان کی خصوصی یعنی وزارت حج و اوقاف ہے، اس نے شادی بیاہ اور منگنی کی رسومات کے اوپر ایک 10 صفحات پر مبنی دستاویز جاری کی ہے۔ میک اپ اور پرفیوم پر پابندی عائد کی گئی ہے، دلہنوں کے میک اپ کے اوپر بھی، دلہنوں کے اور خواتین کے پرفیوم پہننے کے اوپر بھی، عطر پہننے کے اوپر بھی، لفظ عطر بھی اس میں لکھا گیا ہے اور اسے گناہ قرار دیا گیا ہے۔ اور جو جمعے کے خطبے ہیں اس میں علماء اکرام کو ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ ان موضوعات پر بات کریں، کھل کے بتائیں کہ یہ کس حد تک بڑا گناہ ہے اور اس کی یہ منع ہے، اس کی سزا دی جائے گی۔ یہ 23 جولائی کو یہ کارروائی پیش آئی افغانستان میں، 10 صفحات پر مبنی جب دستاویز سامنے آئی کہ منگنی کی انگوٹھی بھی آپ نہیں پہنا سکتے، آتش بازی بھی خوشی میں آپ نہیں کر سکتے، دلہن میک اپ بھی نہیں پہن سکتی، عطر کا استعمال بھی نہیں کر سکتی، اور ایسا لباس بھی نہیں پہن سکتے جس سے جسم نمایاں ہونے کی شبیہ ملے۔ موسیقی بالکل حرام ہے، مرد اور خواتین آپس میں بیٹھ کے کسی شادی بیاہ کی تقریب میں بھی نہیں بیٹھ سکتے، رقص کرنا، موسیقی کرنا دور کی بات ہے۔ یاد رہے کہ BBC نے لکھی اپنی سٹوری میں کہ جو پرائمری اسکول تک تو خیر ان کو کلیئرٹی نہیں تھی، لیکن ثانوی اسکول جو ہے سیکنڈری، وہاں اور جو یونیورسٹیز ہیں وہاں خواتین کی تعلیم پر پابندی ہے، عوامی مقامات تک رسائی پر بھی پابندی ہے، کاروبار تو بالکل نہیں کر سکتی، بھیک مانگ سکتی ہیں، اللہ معاف فرمائے، یہ پھر ان کے اپنے پیمانے ہیں۔ اور گھر سے نکلتے وقت بالخصوص کہا گیا کہ آپ پرفیوم یا عطر کا استعمال نہیں کر سکتے۔ اب یہ خبر سننے کے بعد آپ میرے ساتھ رہ کے بات سنیے، خبر سننے کے بعد میں آپ کو حلفاً کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے اس ویلاگ کے نیچے کئی جو ہمارے دیکھنے والے ہیں وہ اس کی تعریف کریں گے، اس کی داد دیں گے اور کہیں گے کہ واہ کمال کر دیا افغانستان میں موجود حکومت نے۔ واقعی لکھیں گے، نہ لکھیں تو میں ذمہ دار، اور آپ خود ان کے تبصرے جا کے دیکھ لیجیے گا۔ اب اسے آپ شریعت کا نام دے دیں یا حکمت کا نام دے دیں یا کسی اور شے کا نام دے دیں، خواتین اگر جامعات میں تعلیم نہیں حاصل کر سکتی، کالجز میں نہیں جا سکتی، ثانوی اسکول میں نہیں جا سکتی، تو اسے میرا خیال جہالت بھی کہا جاتا ہے۔
باقی معاملہ ٹھیک ہے، جو آپ کے مذہبی طور پر آپ کو سمجھ آئے، آپ کا اپنا استحقاق ہے، استعمال کیجیے. مجھے صرف تشویش آج کے دن میں جو اہم ایونٹس ہونے جا رہے ہیں پاکستان میں اس حوالے سے ہے. ہم اپنے معاملہ سے بھی آگاہ ہیں، لیکن دنیا بھر کی جو جانکاری ہے وہ بھی آپ کی خدمت پیش کرنا لازم سمجھتے ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.